مجلس اتحاد المسلمین نے ناندیڑ میونسپل الیکشن کے لیے 33 امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا ہے، جبکہ 22 سیٹوں پر بہوجن سماج پارٹی یعنی بی ایس پی نے تائید کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مجلس نے 13 خواتین امیدواروں کو بھی ٹکٹ دیا ہے۔ مجلس کے ٹکٹ پر 3 غیر مسلم امیدوار بھی الیکشن میں حصہ لیں گے۔ مجلس کے اعلان کردہ 33 امیدواروں کی تفصیلات کچھ اس طرح ہیں۔ وارڈ 5 3 حلقوں کے مجلسی امیدوار اشوک سامبا جی راؤ، سعیدہ خانہ، محمد اسلم خان۔ وارڈ 6 کے 2 حلقوں سے بھارتی بائی اور جاوید خان۔ وارڈ 8 کے 2 حلقوں سے مسکان ناز، شیخ اظہر احمد۔ وارڈ 11 کے 4 حلقوں سے حافظ عبد الباسط، اتیابی، خیسر بیگم، مسیح الدین۔ اور وارڈ 12 کے 4 حلقوں سے الطاف، فرحین بیگم، سیدہ شمشاد بیگم، محمد مقید۔ وارڈ 13 کے 3 حلقوں سے مقبول بی، عبد الحسیب نواب، اتھر سونار۔ وارڈ 14 کے 4 حلقوں سے عبد الرحیم، زکیہ بیگم، علی چاوش، محمد عرفان اللہ۔ وارڈ 15 کے 3 حلقوں سے ایوب قریشی، نجمہ بیگم، محمد امان اللہ۔ اور وارڈ 16 کے 4 حلقوں سے محمد فاروق، فرحانہ انجم، سبیحہ بیگم، حسن بن عبد الکسیری۔ وارڈ 14 کے 4 حلقوں سے سواتی میکر، عبد النعیم، تبسم پروین، سید حاجی احمد علی مجلسی امیدوار ہیں۔ ناندیڑ بلدیہ کے لیے 11 اکتوبر کو پولنگ ہوگی۔ مجلس کا انتخابی نشان پتنگ ہے۔